वेलकम बैक टू माय चैनल विद JKYZ वंस अगेन। आज जो है इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग कनाडा की एपिसोड 2 है। एपिसोड 1 में हमने डिस्कस किया था कि अगर किसी ने कनाडा आना है तो वो कैसे आ सकता है, क्या क्या ऑप्शंस हैं। हमने थोड़ा सा टच किया था कि विजिटर वीज़े पे अगर कोई आना चाहता है तो उसके लिए क्या रिक्वायरमेंट है। फिर हमने बात की कि जो स्टूडेंट वीज़े पर आना चाहते हैं वो कैसे आ सकते हैं। उसके बाद हमने लिटिल बिट जो है डिस्कशन की रिगार्डिंग स्किल्ड ऑक्यूपेशन वर्कर। तो आज हम उसी से कंटिन्यू करेंगे। तो भाईजान, थैंक यू वेरी मच वंस अगेन फॉर गिविंग अस योर टाइम। ये बताइएगा कि हमने बात की कि एक बच्चा है पाकिस्तान में, वो भी अपनी मास्टर्स डिग्री करने के लिए या बैचलर्स डिग्री करने के लिए कनाडा आना चाहता है। बट व्हाट अबाउट कि अगर कोई स्टूडेंट है पाकिस्तान में, इंडिया में, नेपाल में, बांग्लादेश में, जिस कंट्री में, और वो आना चाह रहा है लेकिन वो ऑलरेडी अभी बैचलर्स डिग्री कर रहा है या मास्टर्स डिग्री कर रहा है, तो क्या वो डिग्री छोड़ के आ जाए या उसके लिए क्या ऑप्शंस हैं? क्योंकि कुछ ऑप्शन ऐसी हैं स्किल्ड ऑक्यूपेशन के लिए कि आप डायरेक्ट PR अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपने डिग्री कर ली है और अगर आप जॉब कर रहे हैं या डिग्री ख़त्म की है और आप तो एक्सपीरियंस ले रहे हैं अपनी कंट्री में ही, तो बजाय कि आप एज ए स्टूडेंट आएँ, आप डायरेक्ट PR लेकर आ जाएं कनाडा में। तो उसके बारे में थोड़ा हमें बताइएगा। ये एक और अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि बहुत से स्टूडेंट्स जो है पूछते हैं। फेडरल स्किल्ड प्रोग्राम नाम है जो कनाडा की गवर्नमेंट ने बनाया हुआ है स्किल्ड वर्कर्स के लिए। उसमें पॉइंट बेस्ड सिस्टम है। कनाडा की जो गवर्नमेंट है वो हर ईयर ड्रॉ करती है और एक लाइन ड्रॉ कर देती है कि हमने इन पॉइंट्स वालों तक के बंदों को इनवाइट देनी है। तो आपने पॉइंट गेन करने होते हैं। जो फर्स्ट ईयर एक्सपीरियंस है उनको मिलते हैं 9 पॉइंट्स, वहां से स्टार्ट होते हैं। 2 इयर्स एक्सपीरियंस को 10 पॉइंट्स मिलते हैं। 3 इयर्स जिसका एक्सपीरियंस है जॉब एक्सपीरियंस, उसको 11 पॉइंट्स मिलते हैं। जो मैक्सिमम पॉइंट्स हैं वो 6 इयर्स पे मिलते हैं। आपके पास अगर 6 इयर्स का एक्सपीरियंस है तो आपको 15 पॉइंट्स मिलते हैं। तो ये अगर पॉइंट्स बेस के ऊपर अगर अपना प्रोफाइल आप देखते हैं और जो भी अप्लाई कर रहा है वो अपना प्रोफाइल बनाएगा और PR के लिए अप्लाई कर रहा है, तो उसको चाहिए कि वो मैक्सिमम पॉइंट्स गेन करे। जितने पॉइंट्स गेन करेगा उसके लिए उतना बेहतर है और उतनी जल्दी उसको इनविटेशन मिलेगी एज अ फेडरल स्किल प्रोग्राम में PR के लिए। ओके, सो मतलब उनके लिए सजेशन ये है कि आप अपनी डिग्री कर रहे हैं तो कंटिन्यू करें, और अगर आप वहाँ पे जॉब कर रहे हैं और अगर आप डायरेक्ट PR अप्लाई करना चाहते हैं तो डिपेंड करता है कि आपने डिग्री किस में किया है। डिग्री के कोई पॉइंट्स हैं? अगर आपने अपनी कंट्री से कोई बैचलर्स किया हुआ है, मास्टर्स किया हुआ है, उसके कुछ पॉइंट्स वगैरह हैं? हाँ जी, डिग्री के भी पॉइंट्स हैं और डिग्री में बैचलर्स के हैं और मास्टर्स के हैं, फिर इसी तरह कंटिन्यू करते हुए लीडिंग टू PhD। मैं दोबारा से बता दूं अपने व्यूवर्स को कि अगर आप स्टूडेंट हैं और अपनी कंट्री में पढ़ाई कर रहे हैं, या आप अपनी कंट्री में अपनी पढ़ाई कर ली है, डिग्री कर ली है, और आप जॉब कर रहे हैं, तो और अब आप डायरेक्ट PR अप्लाई करना चाहते हैं कनाडा के लिए, तो आपने पॉइंट बेस्ड सिस्टम में पूरा उतरना पड़ेगा, जिसमें आपको देखेंगे आपकी एज क्या है, उसके अलग से पॉइंट्स हैं। फिर आपने डिग्री कौन सी की हुई है, उसके अलग से पॉइंट्स हैं। फिर आप अगर जॉब कर रहे हैं तो आपको कितने एक्सपीरियंस होगी, उसके अलग से पॉइंट्स हैं। और फिर उसके बाद आपने आइल्स में कितना बैंड लिया है या PTE अगर किया तो उसमें कितना बैंड है आपका, तो वो जो है उसके अलग से पॉइंट्स हैं। जितने ज़्यादा पॉइंट्स हैं उतने बेटर है। लेकिन आजकल भाईजान थ्रेश होल्ड क्या है आजकल पॉइंट्स का? हर ईयर जो है ना वो थ्रेश होल्ड गवर्नमेंट जो है वो डिसाइड करती है और हर ईयर वो डिफरेंट होता है। ये नहीं है कि एक प्रॉपर थ्रेश होल्ड है, वो गवर्नमेंट डिसाइड करती है जितनी एप्लीकेशंस आती हैं उनकी बेस के ऊपर। गवर्नमेंट का कॉम्प्रिहेंसिव रैंकिंग सिस्टम है, आपने उस रैंकिंग सिस्टम में अपने आप को फॉल करना होता है। अब आपका जब आप प्रोफाइल बनाते हैं तो आप इनकी वेबसाइट है जहाँ पे आप जाके प्रोफाइल बनाते हैं। जब आप प्रोफाइल बनाते हैं तो उसके अंदर साथ ही आपकी पॉइंट बेस्ड है। अगर और वो पॉइंट आपको मैरिटल स्टेटस से लेकर एजुकेशन, एक्सपीरियंस, लैंग्वेज एबिलिटी, इन सब एस्पेक्ट्स के अगेंस्ट आपको पॉइंट्स मिलेंगे। तो वो आपका जो प्रोफाइल बनेगा वो आपको पॉइंट्स बेस पे बनेगा और हर ईयर गवर्नमेंट जो है वो एक लाइन ड्रॉ करती है, एक थ्रेशोल्ड रखती है कि इतने पॉइंट्स, फॉर एग्जांपल 490 पॉइंट्स हैं, 490 पॉइंट्स से अबव वालों को इनविटेशन जाएगी। तो वो हर ईयर गवर्नमेंट खुद डिसाइड करती है। तो जब आप प्रोफाइल बनाते हैं आप उस हिसाब से आप देख लेते हैं, जिसके पास 1 साल का एक्सपीरियंस है उसको 9 पॉइंट्स मिलेंगे, जिसका 6 इयर्स का एक्सपीरियंस है उसको मैक्सिमम पॉइंट्स मिलेंगे, जिसकी 35 एज है उसको मैक्सिमम पॉइंट्स मिलेंगे,
35 سے نیچے پوائنٹس آپ کے پھر مائنس ہو جائیں گے اور اسی طرح 35 سے اوپر بھی آپ کے پوائنٹس پھر مائنس ہوں گے. اور جتنے پوائنٹس آپ کے زیادہ ہوں گے اتنا بیٹر ہے. مطلب لیٹ سپوز اگر 500 پہ انویٹیشن کھلی ہوئی ہے تو اگر آپ کے 510 ہے تو obviously آپ کو پرائرٹی ملے گی. بالکل. آپ کو اگر جو تھرسٹ ہولڈ ہے آپ کے پوائنٹس اس سے ابو ہیں تو انویٹیشن آپ کو پہلے ملے گی. زبردست. تو اس کو اگر ہم کنکلوڈ کریں تو کہ پوائنٹ بیسڈ ہے. تو آپ کی ڈگری کے کتنے پوائنٹس, آپ نے کون سی ڈگری کی ہوئی ہے, بیچلرس کیا ہوا ہے, ماسٹرس کیا ہوا ہے, اس کے کتنے پوائنٹس ہیں, لینگویج ابلیٹی پی ٹی کا کتنا اسکور, آئلس کا کتنا بینڈ ہے, اس کے کتنے پوائنٹس ہیں, میرٹل اسٹیٹس کے کتنے پوائنٹس ہیں, اور ان سب پوائنٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کے پوائنٹس کیلکولیٹ ہوں گے اور پھر وہ اسی تھریش ہولڈ کے مطابق جو ہے وہ آپ کو پی آر کی انویٹیشن آئے گی. اگر تو زیادہ پوائنٹس ہیں تو اٹس گڈ, اگر زیادہ پوائنٹس نہیں ہے تو آپ کو پھر ان پہ ورک آؤٹ کرنا پڑے گا, اپنا زیادہ بینڈس لیں, آئلس کا زیادہ بینڈ لے لیں, پی ٹی کا اچھا اسکور لے لیں, ایکسپیرینس 1 سال اور لے لیں. تو اس طرح سے آپ ڈائریکٹ پی آر اپلائی کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ بھائی جان, بہت زبردست انفارمیشن تھی. آئی ہوپ کہ اس سے لوگوں کو فائدہ ہو. دوسرا ہم بھائی جان بات کر رہے تھے کہ گورنمنٹ نے کوئی کریٹیکل پروگرام شروع کیا ہے ان ون آف یور اسٹیٹس ان کینیڈا, اس کے بارے میں کیا سین ہے؟ ڈفرینٹ پروگرام جو ہے وہ لانچ کرتی رہتی ہے گورنمنٹ. ابھی پچھلے سال دسمبر میں کینیڈا کی گورنمنٹ نے نیو برانزوک پروونس ہے یہاں کا, اس کے لیے کریٹیکل پائلٹ پروگرام لانچ کیا. اس کریٹیکل پائلٹ پروگرام میں لانچ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ نیو برانزوک جو ان کے پروونس ہے ادھر شارٹیج ہے بہت زیادہ لیبر کی, اسکلڈ ورکرز کی. تو ان کی اکانومی کو بوسٹ کرنے کے لیے, اس پروونس کو بوسٹ کرنے کے لیے گورنمنٹ نے یہاں پہ کریٹیکل پائلٹ پروگرام لانچ کیا. اس کا نام کریٹیکل اس لیے رکھا ہے کیونکہ یہ شارٹ ٹرم بیسس پہ ہے. اور اس کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ وہاں پہ جو نیو برانزوک ہے اس کے 6 گروپس ہیں, بڑے گروپس ہیں, بزنس گروپس جن کو آپ کہہ سکتے ہیں. اور وہ ہر گروپ کے اندر ڈفرینٹ کمپنیز ہیں. جس طرح کہ ایک گروپ ہے اس کے نیچے پھر فشری کی الگ کمپنی ہوگی, اس کی ایک فیکٹری ہوگی, فروزن فوڈز کی الگ کمپنی ہوگی. تو وہ ڈفرینٹ بڑے بڑے گروپس ہیں. گورنمنٹ نیو برانزوک کی گورنمنٹ نے اپنے ان گروپس کو کہا ہے کہ آپ لوگ ہائرنگ کریں گے, اور جب آپ لوگ ہائرنگ کریں گے تو جو بندہ آپ ہائر کر رہے ہیں یا جو لیبر یا اسکلڈ ورکر جو بھی آپ ہائر کریں گے اس کی پروفائل آپ ہمیں دے دیں, پھر ہم اس کو ایز اے ورک پرمٹ یہاں پہ انویٹیشن پہ بلائیں گے. جو وہ بندہ ورک پرمٹ پہ پہنچے گا اس نے 3 ایئرس اسی کمپنی میں یا اسی گروپ میں جاب کرنی ہے, اور 3 ایئرس کے بعد وہ لیڈنگ ٹو پرماننٹ ریزیڈنٹ یہ پروفائل اس کی بنے گی. تو یہ ایک بڑا اچھا پروگرام لانچ کیا انہوں نے. اس کے بہت زیادہ اپلیکیشنز آ رہی ہیں, بہت زیادہ لوگ اس میں اپلائی کر رہے ہیں. اچھی بات یہ اس میں لوگوں کے لیے کہ آئلس اس میں نہیں چاہیے, کوئی آئلس کا اسکور نہیں چاہیے. ہائی اسکول ڈپلوما منیمم ریکوائرمنٹ ہے اس کی. 2026 تک یہ پروگرام اینڈ ہو جائے گا, اور کیونکہ گورنمنٹ یہ سوچتی ہے کہ 2026 تک ہم لوگ اس کی جو ہے وہ ریکوائرمنٹ پوری کر دیں گے. نیو برانزوک کے بارے میں بتاتا چلوں, اگر آپ پاپولیشن کے لحاظ سے دیکھیں تو یہ 9th پوزیشن پہ فال کرتا ہے کینیڈا میں. انگلش اسپیکنگ پروونس ہے. دوسری بات یہ کہ جب آپ اپلائی کریں گے تو آپ نے ان 6 گروپس کو, وہ اسکرین پہ جو ہے وہ آپ کو نام بھی آ رہے ہوں گے, لنک بھی شیئر کر دیں گے جہاں پہ یہ 6 گروپس ہیں, اور اس کریٹیکل پائلٹ پروگرام کا لنک بھی شیئر کر دیں گے آپ کے ساتھ. تو آپ نے ان گروپس میں اپلائی کرنا ہے, گورنمنٹ کی سائٹ پہ اپلائی نہیں کرنا ہے. ان گروپس میں آپ نے اپلائی کرنا ہے. ان گروپس کو اپنی جاب کے لحاظ سے جو بھی آپ جاب کر رہے ہیں اس کے اگینسٹ جو بھی پوزیشن آپ کو نظر آتی ہے آپ نے وہاں پہ اپلائی کرنا ہے, اور ان کو ریزیومے بھیجنی ہے اپنی. اگر آپ کی ریزیومے سلیکٹ کر لی انہوں نے تو وہ فردر آپ سے پھر ڈاکومنٹس مانگیں گے, اور پھر آگے آپ نے اسی طرح پروسیس کو کنٹینیو کرنا ہے. تو از اٹ این ایزی پروسیس بھاجن یہ اپلائی کرنے میں؟ اٹس گڈ, مطلب ایک نارمل لے مین بندہ جس نے جو نارمل جاب کر رہا ہے وہ اپلائی کر سکتا ہے, یا اس کے لیے کنسلٹنٹ کے پاس جانا, کسی رجسٹرڈ ایجنٹ کے پاس جانا ایزی رہے گا؟ نہیں, بہت ہی ایزی پروسیس ہے, بہت ہی ایزی. آپ نے ان کی ویب سائٹ پہ جانا ہے, آپ نے جاب جو کیریئرز ہے وہ آپ نے اوپن کرنا ہے. ریسنٹ کیریئرز جو جاب اپرچونیٹیز کے نام سے ہوگا ٹیگ, وہ آپ نے اوپن کر دینا ہے. اس میں بے شمار جابز آ رہی ہیں. فار ایگزامپل شیف بھی آ رہا ہے, لیبر بھی آ رہا ہے, سیلز پرسن بھی آ رہا ہے, آئی ٹی کے بندے بھی آ رہے ہیں, انجینئرز بھی آ رہے ہیں. تو آپ اس ویب سائٹ پہ جا کے صرف اپلائی کرنا ہے, اور اپلائی آپ نے صرف اپنی ریزیومے سے کرنا ہے. اور ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے یہاں پہ کہ آپ پوری دنیا اپلائی کر رہی ہے, ایک ریزیومے آپ نے ہر جگہ نہیں بھیج دینی. آپ نے جاب ڈسکرپشن دیکھنی ہے کہ جو جاب ڈسکرپشن ہے آپ کی ریزیومے بھی اکارڈنگ ٹو دیٹ جاب ڈسکرپشن ہونی چاہیے. ہم بہت زیادہ جو ہے ہم لوگ غلطیاں کرتے ہیں کہ ایک ہی ہم نے ریزیومے بنائی ہوتی ہے اور وہ ہر کمپنی کو وہی ریزیومے بھیج دینی ہے.
ایسے نہیں ہے وہ کبھی بھی آپ سلیکٹ نہیں ہوں گے. آپ نے جو بھی ریزیومے انشور کرنا ہے کہ آپ جو بھی ریزیومے بھیج رہے ہیں وہ اکارڈنگ ٹو دیٹ جاب ڈسکرپشن ہو اور اس کے کی ورڈز آپ کی ریزیومے میں آ رہے ہو. جب آپ وہ کی ورڈز اور وہ ڈسکرپشن ریزیومے انکلوڈ کریں گے تب آپ کنسیڈر ہوں گے فردر اسٹیجز کے لیے. So that was really good information کہ جی ایک تو آپ نے ان گروپس کی سائٹ پہ اپلائی کرنا ہے, ڈائریکٹ گورنمنٹ کی سائٹ پہ اپلائی نہیں کرنا, اور دوسرا یہ ہے کہ اپنی جو سی وی ہے اس پہ اپنے ورک آؤٹ کرنا ہے, اس کو ذرا اچھے طریقے سے بنائیں. اور یہاں پہ ایک ٹپ میں دیتا چلوں کہ آپ نے ایک ماسٹر سی وی بنانی ہے جو آپ کی ماسٹر سی وی ہوگی, اور اس کے اکارڈنگلی آپ نے جب آپ جاب اپلائی کر رہے ہیں تو آپ نے اسی طرح اس کو ڈیوائڈ, ماسٹر سی وی سے ڈفرینٹ سی ویز آپ نے ڈیوائڈ کر لینی ہے اور پھر آپ نے جابز اپلائی کر دینی. مگر ماسٹر سی وی کو آپ نے نہیں چھیڑنا, باقی آپ اس کے ماسٹر سی وی آپ کی ایک ہی ہوگی, باقی آپ اس کو چینج کرتے رہیں ہر جاب سے ریلیٹڈ. آج کی ویڈیو میں ہم نے بات کی کہ اگر کوئی ڈائریکٹ پی آر اپلائی کرنا چاہتا ہے فرام دیئر اون کنٹری تو کیسے کر سکتا ہے, کیا کرائٹیریا ہے, اور پھر ہم نے بات کی کریٹیکل پائلٹ پروگرام کی جو کہ گورنمنٹ نے شروع کی ہے اور اس میں آپ کیسے اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے لنکس, ان گروپس کے لنکس ہم جو ہے ڈسکرپشن میں شیئر کر دیں گے, تو اٹ ول بی الاٹ ایزیئر فار یو گائز ٹو گو اینڈ ہیو اے لک ایٹ اٹ. تھینک یو ویری مچ, تھینکس فار یور ٹائم. تو اپنا بہت خیال رکھیے گا, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹیک کیئر.